बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं ग्लोबल टाइम्स पाकिस्तान में हूं हैदर हयात खान। नाज़रीन, पिछले कुछ दिनों से सोशल मीडिया पर, नेशनल मीडिया पर, इंटरनेशनल मीडिया पर एक वीडियो बड़ी वायरल है जिसमें हमने देखा कि भारतीय एक एंकर अर्नब गोस्वामी ये क्लेम करते हैं कि उसके सोर्सेज ने उसको ये बताया है कि काबुल सरीना के 5वें फ्लोर पर कुछ ISI ऑफिसर्स, कुछ पाकिस्तानी मिलिट्री के ऑफिसर्स मौजूद हैं और उसके सोर्सेज ने उसको यहाँ तक भी बताया कि उन्होंने खाने के लिए क्या ऑर्डर किया। ये क्लेम उसने अपने चैनल पर बैठ के किया। फिर अब्दुल समद याकूब साहब, हमारे दोस्त जो पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रहे थे उस प्रोग्राम में, उन्होंने उसका जवाब दिया और उसको बताया कि काबुल सरीना का 5वां फ्लोर है ही नहीं है, 2 फ्लोर्स का होटल है। तो अब आज के प्रोग्राम में अब्दुल समद याकूब साहब हमारे साथ मौजूद होंगे। हम उनसे जानने की ये कोशिश करेंगे कि उसको तो उसके सोर्सेज ने ये इतला दे दी और उसके सोर्सेज कितने ऑथेंटिक थे वो पता लग गया। उनका सोर्स कौन था ये दुनिया जानना चाहती है कि उन्होंने कहा मैंने अपने सोर्सेज से ये वेरीफाई किया। तो अब हम अब्दुल समद याकूब साहब से जानेंगे कि उनके सोर्सेज कौन थे जिन्होंने उनको बताया कि काबुल सरीना का 2रा फ्लोर नहीं। और दूसरा, वो चूंकि बैक टू बैक इंडियन चैनल्स पर पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करते हैं, वहाँ के मीडिया में और पाकिस्तान के मीडिया में उन्होंने क्या फ़र्क महसूस किया, इसको भी उनसे जानने की कोशिश करेंगे। लेकिन उससे पहले आपको वो क्लिप दिखाएंगे, वो चंक दिखाएंगे जिसमें अब्दुल समद याकूब साहब को अर्नब गोस्वामी ने कहा जी कि उसके सोर्सेज ने उसको ये कहा है और उसके जवाब में उन्होंने क्या कहा। आइए ज़रा सुनते हैं। 5th floor of the Serena Hotel in Kabul, how many Pakistani officers are there? Okay. I can also maybe tell you what they ordered for dinner, so don't question my intelligence sources. When I get to know from my sources, Serena has only 2 floors. There is no 3rd floor, no 4th floor, no 5th floor. जी, क्लिप आपने देख लिया। अब अब्दुल समद याकूब साहब की तरफ बढ़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम अब्दुल समद याकूब साहब। मेरे साथ कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र, आप खैरियत से ठीक ठाक हैं? जी। भाईजान, आज आपको तकलीफ दी है। आपसे पूछना ये था कि अर्नब गोस्वामी को तो उसके सोर्सेज ने ये बता दिया कि 5वें फ्लोर पे काबुल सरीना के ISI के ऑफिसर्स बैठे हुए हैं और वो वहाँ पर बैठ के सब कुछ प्लान कर रहे हैं। भाई मुझे ये बताइएगा, आपको किसने इन्फॉर्मेशन दी कि काबुल सरीना का 5वां फ्लोर है नहीं? देखिए, कुछ चीजें तो हमने, ऑल्दो कि हम साफी नहीं है, लेकिन हमने आपसे काफी सारी ये फैक्ट चेक्स और खबर को वेरीफाई कैसे करते हैं ये तो आप लोगों से हमने सीख ली है। आप जैसे भाई में रहनुमाई करते रहते हैं। तो बिल्कुल आपने सही कहा कि ये कोई मेरा पहला शो नहीं था, ये कोई 60वां शो होगा 1 महीने का, और मैं तो मुसलसल उनको उनके मीडिया को एंगेज कर रहा था। तो उनकी क्रेडिबिलिटी, इससे पहले भी कई बार ऐसा हुआ है कि जब काफी सारी उनकी सोर्सेज को या खबर को जब मैंने चैलेंज किया, रिबटल किया है, तो वो फेक ही साबित हुई हैं। अच्छा, उनमें कुछ एक जर्नलिस्ट ऐसा था जिसने मुझे पर्सनली कॉल की और एक्सक्यूज किया कि भाई वो वाकई मेरी खबर गलत थी। अच्छा। लेकिन क्योंकि हुआ बेसिकली बैकग्राउंड इसका ये था कि उस दिन मुल्ला बरादर के हवाले से ये बहुत क्लेम कर रहा था अपने सोर्सेज के हवाले से, तो मैंने इसको काउंटर किया। मैंने कहा कि तुम्हारी तमाम तर इंडियन इंटेलिजेंस जो होती है वो हर क्रूशियल मोमेंट के ऊपर उसकी इंटेलिजेंस आपकी फेल हुई है। अब क्योंकि मैं इंटेलिजेंस को, इंडियन इंटेलिजेंस को चैलेंज कर रहा था और मैंने उसको मुख्तलिफ एग्जाम्पल्स दी, पंजशेर के हवाले से, फॉल ऑफ काबुल के हवाले से और मुख्तलिफ उसके जो हवाले दिए, तो उसमें थोड़ा सा मुझे फील हुआ कि वो उसको काउंटर करने के लिए जरा सा क्या आ गया, जरा गुस्से में आ गया। अच्छा। और ये भी एक हमारा ट्रिक होता है कि अगले को थोड़ा सा गुस्सा दिलवाए जरा एंकर को, ताकि वो, खैर उसने काउंटर रिप्लाई के तौर पर उसने कहा कि जी मेरे सोर्सेज को आप क्वेश्चन ना करें, मैं अब ये भी बता सकता हूँ कि 5वें फ्लोर सरीना में आपके कितने ऑफिसर्स बैठे हैं और वो खाने में क्या ऑर्डर करेंगे। मींस के मैंने एरियल सर्विलियंस आप लोगों के ऊपर रखी हुई है। अच्छा। तो उस दिन क्योंकि मैंने अभी वेरीफाई नहीं किया था और मैं उसको इस तरह से काउंटर नहीं कर सकता था, तो और क्योंकि उनकी क्रेडिबिलिटी मशकूक थी, तो दोबारा अगले दिन जब मैंने चेक किया तो वो तो ये पता चला कि उसके तो फ्लोर ही 2 हैं। तो इत्तेफाक ये हुआ कि उसने, फिर उसकी किस्मत आ रही थी कि उसने दोबारा मुझे बुला लिया अगले ही शो में। ठीक है। तो खैर वो फिर इस तरह से उसको अजीमत का सामना करना पड़ा, लेकिन वो फिर बहरहाल उसको तो अब मीडिया से भी आवाजें उठ रही हैं और उन्होंने भी काफी, उनके मेन जो क्रेडिबल चैनल्स हैं उन्होंने ये कहा है कि जी इसको थोड़ी शर्म आनी चाहिए कि एटलीस्ट कोई भी जो जर्नलिस्ट होता है वो अगर उसकी बाउंस करती है खबर तो वो उसको फिर उस पर माजरत करता है। लेकिन ये तो फिर आपको पता ही है कि उनका अच्छा, वैसे ये क्रेडिट तो अब्दुल समद भाई, ये क्रेडिट तो फिर
آپ کو جاتا ہے نا کہ آپ نے کم از کم انڈیا میں بیٹھے انڈین سے یہ بات کہلوا دی کہ ارنب گوسوامی جھوٹا ہے اور اس کی انفارمیشن اب کتنی کریڈیبل ہے, اس کے سورسز کتنے کریڈیبل ہیں وہ بھی پتہ لگ گیا. اور یہ صرف پہلا واقعہ نہیں ہے, وہ اس طرح کی جو فضولیات ہیں اور اس طرح کی من گھڑت خبریں وہ پہلے بھی دیتا ہے. نہیں, بالکل آپ کی بات صحیح ہے. یہ صرف ایک انڈیویجول کے حوالے سے بات نہیں ہے, یہ انڈیویجول کی کریڈیبلٹی مشکوک نہیں ہوئی. بیسکلی یہ پورے جس طریقے سے ٹرینڈ بنے اور جس طریقے سے ہم نے ایک نیریٹو بلڈ کی ہے, یہ پورے انڈین میڈیا کی کریڈیبلٹی مشکوک ہوئی ہے. اور اس کو جس عظیمت کا سامنا کرنا پڑا ہے یا تنقید کا سامنا کرنا پڑا ہے وہ یہی ہے کہ تم نے پورے انڈین میڈیا کی کریڈیبلٹی کو داؤ پہ لگا دیا ہے. اور اب تو انٹرنیشنلی بھی اس بات کو بڑا اچھالا جا رہا ہے کہ ان کی کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے. ٹھیک ہے, اچھا مجھے تھوڑا سا یہ بھی بتائیے گا, کیونکہ آپ بہت زیادہ انگیج کر رہے ہیں خود کو انڈین میڈیا کے ساتھ, اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ بیک ٹو بیک آپ ڈیلی بیسس پہ 3 4 5 چینلز کے اوپر بیٹھ کے, ایون ایک چینل کے اوپر آپ 2 پروگرامز بھی کر رہے ہیں ڈیلی. مجھے تھوڑا سا یہ بتائیے گا, میری نظر سے آپ کا ایک وہ کلپ بھی گزرا جس میں بی جے پی اسپوکس پرسن سے آپ نے سوال کیا کہ آپ کی گورنمنٹ کی جو لائن ہے آپ وہ ڈیفائن کریں, آپ ٹی وی پر بیٹھ کر صرف بھاشن نہ دیں, آپ بتائیں کہ آپ کی گورنمنٹ کی پالیسی کیا ہے طالبان کو لے کر. تو آپ نے کیا پلس ریڈ کی ہے کہ جو میڈیا پر یہ باتیں کر رہے ہیں اس میں اور ان کی ایکچوئل پالیسی میں فرق کیا ہے طالبان کو لے کر؟ دیکھیں, کسی بھی گورنمنٹ کی ایک ڈیکلیریٹو پالیسی ہوتی ہے اور گراؤنڈ پہ چاہے وہ اس کو فالو کر رہا ہو نہ کر رہا ہو, لیکن انٹرنیشنلی وہ ڈیکلیریٹو پالیسی دیتا ہے. اور 30 اگست کو تو انڈیا کی پریزیڈنسی میں سیکورٹی کونسل میں انڈیا کی پریزیڈنسی تھی نا, اس میں وہ ایک ریزولوشن لائے 2593 نمبر 2593. تو اس ریزولوشن میں یہ تھا کہ ہم طالبان اگر انکلوزیو گورنمنٹ لاتے ہیں تو ان کو ایک تو اس پہ وہ کیا گیا, اور پھر اس میں ایک کمیٹی بنائی گئی جس میں کہ جو ٹیررسٹ ڈکلیئر ہوئے تھے ڈیزگنیٹڈ تھے UN ڈیزگنیٹڈ, ان کو ڈیلسٹ کیا جائے گا. اور ان کے پھر جو ہیومن رائٹس اور ویمن رائٹس کے حوالے سے اسٹیٹ کے بیہیویئر کو, طالبان کے بیہیویئر کو دیکھا جائے گا. اب میری جو انڈرسٹینڈنگ ہے نا, اس میں طالبان کو کسی بھی UN کی سیکورٹی کونسل کی ریزولوشن کے تحت, کسی بھی ریزولوشن کے تحت ایز اے رجیم اس کو ٹیررسٹ نہیں قرار دیا گیا طالبان کو ایز اے رجیم. کیونکہ ایک ان کی جو پہلے جو آئی تھی یہ 9/11 کے بعد جو ریزولوشن آئی تھی جس کو سب سے زیادہ ٹیررزم کے حوالے سے لیا جاتا ہے وہ 1267 ہے, پھر اس میں بھی نہیں کیا گیا. مطلب انڈیویجولس کو آپ نے ضرور قرار دیا اور القاعدہ کو ایز اے آرگنائزیشن آپ نے ٹیررسٹ بینڈ آرگنائزیشن قرار دیا ہے, بٹ طالبان ایز اے ہول, ایز اے رجیم, ایز این آرگنائزیشن وہ نہیں تھی. تو اسی طریقے سے انڈیا جو ہے وہ طالبان کو انگیج کر رہا ہے بیک چینل سے, اور بیک چینل سے نہ صرف قطر میں انگیج کر رہا ہے. میں آپ کو 2013 کا ایک واقعہ بتاتا ہوں کہ جس میں ملا ضعیف جو تھے یہ ہمارے ہاں انویسٹر تھے جب طالبان کی حکومت گرائی گئی تھی 9/11 کے بعد, اس وقت وہ پاکستان میں انویسٹر تھے. یہاں پہ وہ شاید بعد میں گوانٹانامو میں قید بھی رہا ہے. پھر جب ریپ ہوا ہے تو اس کو آفیشلی انڈیا نے انوائٹ کیا تھا, ویزا ایشو کیا تھا, اس کے ساتھ انہوں نے باقاعدہ اس کو ڈپلومیٹکلی انگیج کیا تھا. تو مجھے یہ بات بڑے اچھے طریقے سے پتا تھی کہ انڈیا طالبان کو ٹیررسٹ آفیشلی ڈیکلیریٹو پالیسی کے تحت ڈکلیئر نہیں کرتا. تو لہٰذا وہ نیریٹو بلڈ کرتے ہیں, اور جس طریقے سے ان کے ان آفیشیل یعنی جو آفیشیل اسپوکس پرسن ہیں وہ ایک ان آفیشیل نیریٹو لے کے چلتے ہیں. بٹ جب انٹرنیشنل فورم کے اوپر بات آتی ہے جیسے UN ہو گیا یا جیسے SCO ہو گئی شنگھائی کوآپریشن, وہاں پہ ان کا مدعا ٹوٹل ڈفرنٹ ہوتا ہے. بالکل ٹھیک ہو گیا. اچھا آخر میں عبدالسمد صاحب, ابھی چونکہ ہم بات انڈین میڈیا کی بار بار کر رہے ہیں, آپ پاکستانی میڈیا پر بھی آتے ہیں اور انڈین میڈیا پر بھی آپ بہت زیادہ آ رہے ہیں آج کل. مجھے بتائیے گا آپ کو دونوں میڈیاز میں فرق کیا محسوس ہوا سو فار؟ فرق یہ محسوس ہوا ہے کہ ایک تو نو ڈاؤٹ کہ ہمارا میڈیا تھوڑا سنجیدہ ضرور ہے, اور دوسری جو مجھے پاکستانی میڈیا سے گلا ہے اور وہ ہمیشہ رہے گا وہ اس لیے کہ یہ کسی نیریٹو کو لے کے بلڈنگ کرتے ہیں, یہ انٹرنیشنل ٹاپکس ڈسکس نہیں کرتے ہیں. میں نے صرف آپ کو ہی دیکھا ہے کہ جو مسلسل جو ہے وہ جو سچویشن ڈیولپ ہو رہی ہوتی ہیں, چاہے وہ افغانستان کے حوالے سے ہے یا وہ ذبیح اللہ ہو یا سہیل شاہین ہو, جن سے آپ ڈائریکٹلی خود کوآرڈینیٹ کرتے ہیں, جن کو آپ اپنے چینل پہ لاتے ہیں. اب ہمارے ہاں یہاں کا میڈیا تو نارملی ایک لوکل ایشوز ہے, یعنی گلی محلے شہر صوبے کی سیاست سے باہر ہی نہیں نکل سکا, جبکہ قوم کو یہ بتانے کی ضرورت ہے ان کو کہ بھائی دنیا میں کیا ہو رہا ہے اور ہمارے ہمسائے اس میں کیا ہو رہا ہے.
تو یہاں پہ یہ فرق تو ہے, اور ان کا میڈیا جو ہے وہ اس حوالے سے بھلے وہ ہم اس کو جتنا بھی ڈسکریڈٹ کریں, لیکن یہ کہ وہ ان ایشوز پہ بات ضرور کرتا ہے, مطلب وہ چاہے پاکستان کو لے کے, اور ہم ان کو کاؤنٹر کرنے کے لیے پاکستان میں ان کی بات نہیں کرتے. بالکل ٹھیک ہو گیا. بہت شکریہ عبدالصمد یعقوب صاحب. مجھے پتہ ہے کہ ابھی پھر دوبارہ آپ کی کسی انڈین چینل کے ساتھ کمٹمنٹ ہے, تو آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا. بہت شکریہ آپ کا. ناظرین, عبدالصمد یعقوب صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. تو یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے کہ بھارت میں کوئی بھی صحافی اس طرح کی من گھڑت خبر دے, لیکن اس مرتبہ اس کا سامنا چونکہ عبدالصمد صاحب سے ہوا, اور انہوں نے انفارمیشن لے کے انہوں نے جب رپلائی کیا اس کا, اور وہ پوری دنیا میں اس کے لیے ہزیمت کا, شرمندگی کا باعث بنا. آج کے پروگرام سے اتنی. اگلے پروگرام تک لیے حیدر ریاض خان اور گلوبل ٹائمز پاکستان کی ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.